बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको कुछ खबरें तो इमरान खान से मुतल्लिक देना चाहता हूँ। अगर इमरान खान के बारे में ये रिपोर्ट पेश की जाए कि इमरान खान जो है वो वाक़तन जो है वो जीत गए हैं और ये इमरान खान की बहुत बड़ी एक फतह है, तो फिर मैं आपको सारी कहानी बताऊंगा कि इमरान खान ने कैसे चकरा के रख दिया। लेकिन उससे पहले बड़ी खबर निगरान वजीर आजम से मुतल्लिक भी एक है, और चूंकि निगरान वजीर आजम का काम तो ये ना कि गैर जानिबदार हो, किसी से उसका ताल्लुक ना हो, वो सारा कुछ करे। लेकिन निगरान वजीर आजम ने आके एक ऐसा ब्लंडर पहले दिन ही कर दिया है कि अमली तौर पे आज उनका पहला दिन है वजीर आजम हाउस के अंदर। कल तो उनकी ओट टेकिंग सेरेमनी हुई, जिसके बाद वो अमले शमले से मिले, उनको ब्रीफिंग्स दी गई और सारा कुछ जो है। आज आते ही उन्होंने वो चीज बुनियाद रख दी है। वो कहते हैं ना, कोई बिल्डिंग या कोई इमारत होती है तो जब आप उसकी बुनियाद ही टेढ़ी रखते हैं तो बिल्डिंग ऑटोमेटिकली उसकी आगे जाके सीधी खड़ी नहीं हो सकती और वो भी टेढ़ी होती है। ये काम किया इन्होंने। अब मैं आपके सामने दो नाम रखना चाहता हूं। आप किसी गैर जानिबदार सहाफी से या जो मालूमात रखने वाला शख्स है उससे पूछ लीजिएगा कि ये दो लोग जो है, ये दो लोग कौन है, इनका नून लीग से क्या ताल्लुक है और शहबाज शरीफ से क्या ताल्लुक है। मैं आपके सामने बता देता हूं। पहला तौकीर शाह। ये जो तौकीर शाह है, ये साहब एक ऐसे वाकये के अंदर इनके ऊपर एक इल्जाम आया, या जो भी इनका किरदार था, चले हम इल्जाम नहीं कहते, और ये जो मौजूदा आने वाले अगले चीफ जस्टिस है यानी बंदयाल साहब के बाद काजी फायज ईसा साहब, वो एक अदालती कमीशन में ये लिख चुके हैं कि सैयद तौकीर शाह को किसी अहम ओहदे के ऊपर तैनात ना किया जाए। ये जो तौकीर शाह है, इनको शहबाज शरीफ उठा के लेके गए और प्रिंसिपल सेक्रेटरी के तौर के ऊपर रखा। पहला किरदार है ये। दूसरा अहद चीमा। अहद चीमा जो है, आप किसी शख्स से पूछिए कि वो शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून का उससे क्या ताल्लुक है या क्या चीजें हैं। चले, आपको ये समझ तो इन दोनों अफराद की आ गई, तो अब इससे आप अंदाजा लगाइए कि ये चीजें क्या होता है। और उसके बाद एक और साहब है, ज्वाइंट सेक्रेटरी है, ये मुहिब अली। आज बुनियादी तौर पर किया क्या है? किया यह है, जिस तरह मैंने कल आपको बताया था कि जो मौजूदा अटॉर्नी जनरल है उनको कल वजीर आजम ने थपकी दी अनवारुल हक काकड़ ने और कहा कि आप काम जारी रखेंगे। मैं ये मानता हूं कि जो अटॉर्नी जनरल का ऑफिस होता है वो न्यूट्रल ऑफिस होता है, उसका काम लीगल एडवाइस देना होता है। लेकिन ऐसी सूरत हाल में जब आप उसको मेंटेन रखेंगे, क्योंकि आप टीम वो गवर्नमेंट की, पिछली गवर्नमेंट की लगाई हुई टीम को रखेंगे, इसका मतलब यह है कि आप पिछली गवर्नमेंट को इख्तियार दे रहे हैं कि ये उनके पसंदीदा अफसरान है या ये उनके अफसरान जरा उनके करीब है तो इनके जरिए होगा। अटॉर्नी जनरल वाली समझ चले फिर भी आती थी, हालांकि वो भी नहीं होना चाहिए था। अखलाकी तौर पे अटॉर्नी जनरल को खुद रिजाइन करके जाना चाहिए था। दूसरे नंबर के ऊपर वो ना जाते तो निगरान वजीर आजम को चाहिए था उनको साइड पे कर देते, लेकिन चलिए उसको छोड़ देते हैं। अब आज पहले दिन जब पहुंचे ये साहब अपने ऑफिस अनवारुल हक काकड़, तो इन्होंने 3 लोगों को कहा है कि आप काम करेंगे। या आज जियो ने भी इस खबर की तस्दीक की है। जियो के मुताबिक मैं आपको पढ़ देता हूं, शहबाज शरीफ के 3 सीनियर सिविल अफसरान निगरान वजीर आजम के साथ काम जारी रखेंगे। उनके मुताबिक विफाकी हुकूमत में इक्तदार की तब्दीली के तनाजुर में सिविल इंतजामिया में कोई बड़ा रद्दोबदल नहीं होगा। आपको अंदाजा है कि जब इलेक्शन होने वाला था, इवन इलेक्शन कमीशन अफसरान की अथल पथल कर देता है, जिसका मतलब ये होता है कि उनको तब्दील कर दिया जाता है। लेकिन अगर आप इन अफसरान को साथ रख के अनवारुल हक काकड़ को लगा रहे हैं तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अनवारुल हक काकड़ के साथ मिलके आप तहरीक इंसाफ हो या बाकी मुखालिफिन के हाथ पांव बांध के मुस्लिम लीग नून को कह रहे हैं कि आपकी टीम बैठी हुई है, जो आप चाहेंगे वही होगा और हुकूमत आपकी मर्जी के मुताबिक चलेगी। तो मेरे ख्याल से ये ठीक नहीं है। और बताया गया है कि जो निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ है वो ये कहते हैं नहीं, किसी विफाकी सेक्रेटरी को निकाल कर बाहर नहीं किया जाएगा। और शहबाज शरीफ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी सैयद तौकीर शाह और शहबाज शरीफ के साबिक मुशीर और ग्रेड 22 के रिटायर्ड अफसर अहद चीमा, यानी वो मुशीर था पिछली गवर्नमेंट का, वो रिटायर हो चुका, इवन जेल में रहा है बहुत ज्यादा, उसके ऊपर नैब के और इल्जामात और एलडीए बहुत कुछ हमने देखा। उसके बाद ज्वाइंट सेक्रेटरी मुहिब अली को ये जो साहब है हमारे नए वजीर आजम, वो ये कहते हैं कि मैं इनको बरकरार रखूंगा। मेरे ख्याल से ये बहुत बड़ा ब्लंडर है
انہوں نے پہلے دن ہی بتا دیا ہے ان کا ارادہ کیا ہے, ان کی غیر جانبداری کیا ہے, وہ مسلم لیگ نون کو کیا فیور کریں گے. جس طرح لوگ کہہ رہے تھے جی, کچھ لوگوں نے کہا, میں نے آپ کو کہا کہ یہ آگے چل کے پتا چلے گا کہ مسلم لیگ نون یہ کہہ رہی ہے کہ انوار الحق کاکڑ ان کے بااعتماد ہے, تو ہمیں اس میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا, لیکن میرے خیال سے یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے جو کی گئی ہے. اب آگے چلتے ہیں اور اندازہ لگائیے کہ آج میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نگران وزیر اعظم آئے گا تو مارکیٹ کیسے ریاکٹ کرتی ہے, تاجر کاروباری افراد یا ڈالر کیسے ریاکٹ کرتا ہے, اس سے آپ کو اندازہ لگے گا کہ اس وقت صورتحال کیا ہے. میں آپ کو رائٹ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت مارکیٹ کھلے ہوئے کوئی زیادہ گھنٹے نہیں ہوئے, لیکن پاکستان میں سرکاری ریٹ جو ہے وہ $1.50 مہنگا ہو گیا ہے. اگر $1.50 ڈالر آج سرکاری ریٹ کے اوپر مہنگا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو اندازہ ہو رہا ہے کہ صورتحال کیا بننے والی ہے, اور اگر یہ مزید بڑھا تو پھر آپ اس کا اندازہ لگا لیجئے کہ ہم کس کیفیت میں جا سکتے ہیں یا ہماری کیا سچویشن ہے. اور اوپن مارکیٹ میں اللہ ماشاءاللہ اسحاق ڈار صاحب 300 سے کراس کر کے گئے ہیں, کوئی مانے یا نہ مانے. اب آتے ہیں عمران خان والے معاملے کے اوپر. عمران خان نے ان کو واقعتاً چکرا کے رکھ دیا. اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو بڑے لوگ ہیں یا بڑے عہدوں والے, اگر وہ اب بھی عمران خان کا نام سن کے چکرا جاتے ہوں, ان کو پسینے آتے ہوں اور ان کو خوف آتا ہو, تو پھر آپ کو مان لینا چاہیے کہ وہ اٹک جیل میں بیٹھا ہوا اصل طاقت اس کے پاس ہے, اور آپ بڑے بڑے دفتروں کے اندر بیٹھے ہوئے, بڑے بڑے آفیسز کے اندر بیٹھے ہوئے آپ اس کے مقید ہیں, وہ جس کو آپ نے اپنی نظر میں پابند سلاسل کر رکھا ہے. اب مسلم لیگ نون کہہ رہی تھی جی بس دیکھیں جی, جاوید چودھری نے کہا کہ جو صاحب ہے نا نواز شریف, انہوں نے 15 ستمبر کی ٹکٹ بک کرا لی ہے. جاوید لطیف نے کہا جی وہ ستمبر میں آ رہے ہیں. اب اندازہ یہ کیجئے کہ ان کو لیول پلینگ فیلڈ مل گئی, تحریک انصاف کو توڑنے کی, روکنے کی, جس حد تک جایا جا سکتا تھا وہ چلے گئے. عمران خان کو ان کے کہنے کے اوپر, ان کی خواہش کے اوپر, ان کی فرمائش کے اوپر لندن پلان کے عین مطابق اٹک جیل پہنچا دیا گیا, 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. ٹھیک ہے جی. اب اس کے باوجود اگر مسلم لیگ نون کو خوف آتا ہو, وہ کہتے ہوں کہ ہم نواز شریف کو نہیں لے کے آئیں گے یا نواز شریف نہیں آئیں گے, تو پھر مان جائیے ان کے بس کی بات نہیں ہے. اور یہ اگر چاہیں تو یہ اس کے باوجود بھی کھل کے نہیں کھیل سکتے. اب ذرا خبر سنیے گا خواجہ آصف کیا کہتے ہیں, پھر میں آپ کو اگلی صورتحال سے بتاتا ہوں. خواجہ آصف کہتے ہیں جی جب تک قانونی اور آئینی رسک زیرو نہیں ہو جاتا نواز شریف وطن واپسی کا نہیں سوچیں گے. اب وہ آئینی اور قانونی رسک زیرو ہونا کیا ہے, کہ کیا آپ کو اس حوالے سے آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ لکھ کے سٹامپ پیپر کے اوپر دے دے کہ آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا, آپ کو جیل نہیں ڈالا جائے گا. اب وہ کہتے ہیں کہ جناب ان کے مطابق جناب کہ اس وقت جو ہے وہ ایک سیاسی جماعت پی ٹی آئی کے سربراہ عمران خان جیل میں ہے, اگر نواز شریف واپس آتے ہیں انہیں ضمانت نہیں ملتی تو شاید انہیں بھی کچھ وقت کے لیے جیل جانا ہوگا. اس کے جواب میں خواجہ آصف یہ کہتے ہیں یعنی ہمیں ڈر ہے کہیں سکور سیٹل نہ ہو, اور سکور سیٹل کرنے کے چکر میں کوئی ایسا فیصلہ نہ ہو جائے جس میں ان کے لیے مشکلات ہوں, تو اس لیے ہم واپس نہیں آنا چاہتے. بھائی آپ کی ہی تو ڈیمانڈ تھی کہ عمران خان کو جیل میں بند کرو, اب وہ جیل میں بند ہو گئے ہیں, آپ کو پھر خوف آتا ہے کہ وہ جیل میں بند ہے تو اس لیے ہم نہیں لا سکتے, کم از کم کسی ایک پوائنٹ کے اوپر تو کھڑے رہیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ جو ہم نے انوار الحق کاکڑ کو لگایا ہے, تو انوار الحق کاکڑ کی بطور نگران وزیر اعظم جو تعیناتی ہے وہ الیکشن کے التوا کی کوئی کوشش نہیں ہے, الیکشن ٹائم کے اوپر ہوگا, اس کو یہ ساری باتیں جو ہے ان کا کوئی فرق نہیں پڑے گا. چلیے آپ بھی ادھر ہیں, ہم سب لوگ ادھر ہیں. اگر ایسی صورتحال نہیں ہے تو پھر خوف زدہ ہونے کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے. پھر شہباز شریف کو بھی کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم توقع رکھتے ہیں کہ جو نئے صاحب ہیں یہ الیکشن بہت جلدی کروا دیں گے, اور پھر اب اگر اتنی ہی صورتحال ٹھیک ہے تو پھر فوری طور پہ ان کو واپس آنا چاہیے. ذرا وہ جو جاوید چودھری وہ کہتے ہیں جی عمران خان جو ہے وہ جیل میں کوڈ ورڈز میں بات کرتے ہیں. میں ذرا آپ کو ایک اور مثال دینا چاہتا ہوں کہ صورتحال اس وقت ڈر میں ہے کیا. کرکٹ بورڈ نے گزشتہ روز 15 گھنٹے پہلے ایک لیجنڈز کے متعلق بتایا کہ پاکستان کی کرکٹ ہسٹری کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ اس میں عمران خان کی تصویر نہیں دکھائی گئی, ویژولز نہیں دکھائے گئے.
حالانکہ 92 کا ورلڈ کپ جیتا. آپ ایک ایسے لیجنڈ کو کیسے اگنور کر سکتے ہیں, کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں؟ یعنی بکس کی اور اس حد تک آپ چلے گئے ہیں جس کا کوئی اندازہ نہیں ہے. ادھر جی عمران خان کی انسداد دہشت گردی عدالت میں 3 مقدمات میں ضمانت خارج کر دی ہے. بتایا گیا عدم پیروی. بھائی جیل میں ہے, عمران خان نے تو نہیں آنا تھا, ان کو لے کے آنا تھا. تو آج بشرا بی بی نے بھی ڈسٹرکٹ کورٹ میں اسلام آباد جانا ہے اور اس کے بعد مختلف کیسز ہیں, ان کی میٹنگ بھی ہے عمران خان کے ساتھ, وہ جیل جائیں گی. اور دوسرا آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ لاہور میں چوری پرویز لائی کو پہنچا دیا گیا, ان کو احتساب عدالت میں پیش کیا جانا ہے, لیکن میڈیا کو جو ہے وہ داخلے کی اجازت ہرگز نہیں دی جا رہی کہ جی میڈیا نہیں جا سکتا. پتہ نہیں کس بات کا خوف ہے. بتایا گیا جی اوپر سے آرڈر ہے. دوسرا میں نے آپ کو بتایا تھا حسان نیازی اور حیدر مجید جو ہے ان کی جی گرفتاری اب ڈال دی گئی ہے تھانہ سرور روڈ کے اندر, تو آج ان کو انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر پیش کیا جائے گا. چلیے ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے کہ کم از کم قانون کے مطابق تو چیزیں چلے نا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.